السلام علیکم ویورز، میں امید کرنا تو سارے ٹھیک ٹھاک ہو سر اللہ پاک نے فرض مانو جو سو میں تو خدمت اجازت محمد ادریس اور ہمارے یوٹیوب چینل نرا ادریس کشمیر والا آج صبح صبح اٹھے ہیں تو سردی باہر آنی یہ باری ہے تو نہاتے ہیں تو پانی تو تھوڑا ٹھنڈا جا ہوتا ہے راتی کوئی گیزر نتار کوئی علی گیا ہے پتہ نہیں یا بجلی نہیں دی کوئی سمجھ نہیں لگی یو پی ایس تو بلنا سی پیا کوئی لائٹاں شٹاں سن تو ولا علم کوئی پتہ نہیں ہے تو سردی بڑی ہے تو ہوں اگر جلنے ہیں تصاویر نال چیک کرانے ہوں جا رہے ہیں اسلام آباد اس وقت ٹائم ہے 3:50 میں ہوں اٹھا بادشت کھیتی ہے تو سردی آنی یہ بار ہے تو ہوں اگر نال تھی دسنے تو جڑے بندے پیڑ پرا سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کری کنو ان شاء اللہ میں خدمت نو نو ویڈیو کتا ضرور سر تو چت کو ویو چھو ہے تو کچھ ہیٹر شیٹر لیا ہوا ہیٹر تو بڑی سردی پر بھی بڑی ہے بھنگ زیادہ سردی ہے اس کی بھنگ زیادہ آخر ہوں اب باہر نکلی ہے تو تصا تکو حالی باہر موسم کوئی گڈی شڈی نہیں جائی رہی ہے فی الحال تو سنسان روڈ تو ماشاء اللہ جی تصا باہر ویدر خالی تکو تو جب میں باہر نکلتا ہوں تو کار تو کوئی پتہ نہیں لگنا سی فی الحال اتنے آیا تو کوئی پتہ لگا کہ بارش ہوئی ہے کوئی کنیاں منیاں ہوئی ہیں تھوڑی بہت جڑا نا چھانٹا ہوئی ہے کیونکہ گھر والے پاس کوئی سمجھ نہیں لگنی سی ہے اتنے کوئی روڈ تھوڑی بہت سجی ہوئی ہے جڑے نال دسنے تو کتنا ماشاء اللہ پیارا ویو ہے چڑھ چڑھ پے ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ کتنا خوبصورت بارش شدید ضرورت ہے آج موسمیات کے مطابق آج بارش ہونی چاہیے پر نہیں ہوئی ہاں جی اصا اس وقت پہنچے ہیں بابا جی ہوٹل پر تو ناشتہ اتنا کرا تو وہ یہ ہو ہی نہیں سکنا تو ہوں تھی دسنے چاہ شاہ پینے تو جڑے پھر اگیں سفر اپنا شروع کرنے تو چھوٹا بھائی آنا سی میں چوسا تو صبح جب جگایا تو وہ آنا سردی پوگا تو تلا ہی لگا جا میں راتی یار بایا نہیں رات سردی پوگی سی تو ہوں نہیں اٹھا بستر میں اچھا ستا رہا تو ناشتہ کرنے تو جڑے اگیں جی ہاں جی اصل ہوں اس ویلے پہنچے ہیں کشمیر ہائی وے پر ایئرپورٹ کی طرف جا رہے ہیں تو ماشاء اللہ بارش بھی جڑی ہے نا مستعداد لگی ہوئی ہے تین تھی ایک ویو بادشاہ میں دسنے ہیں ماشاء اللہ بہت اچھا ویدر ہو گیا تھی ایک ویو دسنے ہو تو تک سکنے ہو ماشاء اللہ کتنا موسم ہو گیا ہاں جی ماڈیو پہنا تو پراؤ تو اس ویلا میں پوچھ رہی ہوں ایئرپورٹ کا اج سیانف نے کی ہے کہ کوٹ نال گنی ہے ایسا نہیں تو اتنا بارش لگی ہوئی ہے تو سردی آنی اپنی یہ وار ہے گڈی کی ہے پارک تو اگر تم دسنے بڑا ماشاء اللہ بہت پارکنگ بہت زیادہ جتنی مرضی گڈی تک لے سکتے ہو نیچے سے نظام تک وہ نال ہے اچھا تکی سکنے ہو میں گڈی ماڑی خیال ہی 14-15 نمبر پارکنگ دکھائی ہوئی ہیں اکثر ماڑے اس طرح ہونا ہے کہ میں گڈی کلائی سے ہونا ہے تو تابلا تابلا نکلی تو پرائی سے ہونا تو تابلے تابلے پتہ نہیں بندہ مار کھائی کرنا تو پھر جا رہی تو لونی پینی کہڑی نمبر دکھائی سی تو پتہ چلے وہ کتنی کھلی پارکنگ ہے نظر مار سے گڈیاں کھڑتی ہوا تو پرانے ایئرپورٹ میں یہ ہونا سی کہ اتنا دیوار ہی لبری سی ہے اتنا ماشاء اللہ بہت وسیع پارکنگ ہے جس کا مسجد سے جگہ لگ رہی ہے اتنا گڈی کے لیے سنو اس پر ایئرپورٹ پرانے پر کافی تو وقت دسیا اگر تم نال ویو دسنے فلائٹ چیک کرنے نال کتنے 9 بجے تو 15 منٹ ہوئی گئے پہلے میں گیا اٹھی ہوں اصل میں دوپہری ہے جی مناسب اسی دو چیزوں دینی سن وہ تو کم کرنا ہے اسی اچھنے ماڑے گھروں کوئی سامان لپڑی رہے پھر میں کل شام سامان لپڑی کتا سی ہے تو ہوں میں تو بہ بھی اصا گھروں اس میں 3:30 بجے نکلی ہے اصا بہ بھی اسی سامان سامان لیتا ہے تو راہ چ کافی سارا چکر چکر بچیا اسی اتنے پتا روڈ کلر تو بنی رہی ہے تو کافی ساری گڈیاں بھی پسیا سر بارش نہیں ہوتے تو چکر بنی ہے چلتا ہے جی چھوٹا بھی پیارا ہے تو پڑھے اگر بڑا ہے تو کوئی جسی بھی سکتا پڑھے آپ نہیں نکلتے اور اس کا سمجھ دیکھتے ہیں ماشاء اللہ جی بہت خوبصورت ایئرپورٹ نیا نے
देखें एक आदमी आ रहा होता है और उसको लेने के लिए पूरी फैमिली 10-12 लोग आते हैं एक को लेने के लिए इतना सफर और रास्ते में दुश्वारी भी कितनी होती है पर लोग यहाँ आते हैं जरा लोग कहते हैं कि घूम फिर आएंगे न्यू एयरपोर्ट है चेक कराएंगे ये देखें ये देखें कैसे खड़े हैं लेन में अभी यहाँ से कम नज़र आ रहा है उधर पीछे तक है काफ़ी आवाम है ये देखें छोटे छोटे बच्चे छोटी सी प्यारी सी बेटी तक